बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। नाज़रीन, बहुत ही एक आला किस्म की तजवीज़ इस वक्त हमारे सामने आई है और ये इमरान खान साहब के सियासी मुखालिफिन की तरफ से आई है जो आवाम की नब्ज़ को समझ गए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये तजवीज़ दी है कि अगर मुमकिन हो तो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस APC जो है वो अडियाला जेल में बुलाई जा सकती है और मुनक्किद की जा सकती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये तजवीज़ क्यों दी है, अब मैं ज़रा आवाम की नब्ज़ आपको बताती हूँ। उससे आपको अंदाज़ा होगा कि कुछ सियासी मुखालिफिन जो हैं वो अक़ल और शऊर का मुज़ाहरा कर रहे हैं और कुछ जो हैं दानिस्ता तौर के ऊपर वो गलती दोहराने जा रहे हैं। इमरान खान साहब को 2 साल हो गए हैं अडियाला जेल के अंदर, या जेल में या कैदोबंद के अंदर 2 साल हो गए हैं। 2 साल के अरसे में अवाम को सिर्फ इस बात का इंतज़ार रहा कि इमरान खान साहब की जो झलक है वो दोबारा से कब नज़र आती है। 2 मरतबा इस पूरे कैद के दौरान इमरान खान साहब लोगों को नज़र आए हैं और अवाम दीवानों की तरह, परवानों की तरह, जैसे परवाना शम्मा की तरफ जाता है, अवाम दीवानों की तरह इमरान खान साहब को देखती है। एक तो इमरान खान साहब को जब अटक जेल से अडियाला की तरफ मुंतकिल किया जा रहा था तो उस वक्त बख्तरबंद गाड़ी के एक छोटे से हिस्से से इमरान खान साहब की कुछ धुंधलाहट वाली एक झलक नज़र आई और आवाम दीवानी हो गई, क्योंकि उनको पता था कि इस रूट से, अटक जेल के इस रूट से इमरान खान साहब को अडियाला की तरफ ले जाया जाएगा और उस जगह पर आवाम की बहुत बड़ी तादाद इकट्ठी हो चुकी हुई थी। और दूसरी इमरान खान साहब की झलक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो नैब तरमीम का केस है इसकी हेयरिंग में नजर आई और जो तस्वीर लीक हुई नीले रंग की, हल्के नीले रंग की कमीज के साथ, उस पे अवाम दीवानी हो गई। वो कलर बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में आ गया, वो शर्ट्स बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में आ गई। तो इतने साल में अगर कोई आपका प्यारा इस दुनिया जहाने फानी से कूच कर जाता है तो इतने अरसे के अंदर ज़िंदगी आगे बढ़ जाती है। 2 साल गुजर गए हैं मगर लोग अपनी ज़िंदगी ना तो आगे बढ़ाने को तैयार हैं और ना इमरान खान का साथ छोड़ने को तैयार हैं। यह है वो आवाम की नब्ज़ जो आज भी इमरान खान साहब की राह को तक रही है। अवाम के जज्बात को हमें समझना होगा, उनकी नब्ज़ को हमें समझना होगा। अगर देर हो गई तो फिर यही होता है कि अब पछताए क्या होवत जब चिड़ियाँ चुग गई खेत। तो हमें अवाम के जज्बात को समझना होगा, बड़ा ज़रूरी होगा। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये बड़ी आला तजवीज़ दी है कि जो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस है, अगर इमरान खान साहब की ज़िंदगी को ख़तरा है या इमरान खान साहब को अडियाला से बाहर नहीं निकाला जा सकता तो फिर APC अडियाला जेल के अंदर कर लेनी चाहिए, क्योंकि इमरान खान ज़रूरी है। इमरान खान इसलिए भी ज़रूरी है कि वो एक ट्वीट जो इमरान खान ने की, उस ट्वीट के बाद ना सिर्फ भारत की सरकार बल्कि उनकी जो फ़ौज है उसके अंदर भी थरथल्ली मची हुई थी। वो एक दलेर आदमी है और उसकी दलेरी हमें नज़र भी आई कि जेल में बैठ के भी कौम को मुत्तहिद करने की उसने बात की और जेल में बैठ के उसने मोदी सरकार जो है उसके पसीने छुड़वा दिए। ये होती है दलेरी, ये होती है बहादुरी। अब नबील गबोल साहब ने एक टेलीविज़न शो के ऊपर ये बात की कि अडियाला के अंदर बहुत सारे ऐसे लॉन्स हैं, ऐसे क्वार्टर्स हैं, जगह हैं जहाँ पर APC बुलाई जा सकती है, क्योंकि उन्हें पता है या उनका मौक़िफ़ पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ है कि APC में जब आप तमाम जमातों के साथ बैठे होंगे और इसमें PTI की शिरकत ना होगी या इमरान खान साहब के बगैर वो शामिल ना होंगे तो आपका जो कौमी इत्तेफाक़ राय का एक मकसद होता है, एक पैगाम होता है दुश्मन को देना, वो आपका बिल्कुल भी जो है वो नहीं जाएगा। दूसरी एक और अहम चीज़ है, आज कौमी असम्बली का इजलास होने जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा जी इमरान खान साहब के बगैर तो जो है हम शामिल नहीं हो सकते। तो 7 मई को लाहौर के अंदर उन्होंने, यानी कि PTI ने अपनी APC जो है वो कॉल कर दी है कि 7 मई लाहौर को हम जो है वो APC करने जा रहे हैं। किसी भी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का मकसद सरासर ये होता है कि आपने कौमी इत्तेफाक़ राय का पैगाम अपने दुश्मन तक पहुंचाना है, उनकी सफ़ों में थरथली मचाने के लिए पहुंचाना है। लेकिन यहाँ पर हुकूमत जो है वो दानिस्ता ऐसा लगता है कि गलती कर रही है कि इसको वो हुकूमती ब्रीफिंग तक महदूद रखना चाहती है और ब्रीफिंग और इत्तेफाक़ राय में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। अब इसकी एक और मिसाल मैं आप लोगों के सामने रखती हूँ। अभी कल से मुसलसल कई दिनों से ये खबरें आ रही हैं, मगर कल स्पेशली जो खबरें हमारे सामने आई कि जी भारत की तरफ से हमारी जो LOC है वहाँ पर वादी नीलम के रास्ते की तरफ से, और 2 एक जगह हैं, वादी नीलम है, हाजी पीर सेक्टर है, जहाँ पर भारत के अफवाज की तरफ से बिलाश्ताल तौर पर फायरिंग की गई। और फिर हमारे मीडिया चैनल्स ये बता रहे हैं कि पाक फ़ौज ने भी मुंह तोड़ जवाब दिया उनका, और उनकी जो बंदूकें हैं वो खामोश करा दी, और आपको हर चैनल के ऊपर ये खबर नज़र आ रही है। मगर दूसरी तरफ आज हम इन हालात के अंदर हैं कि हमारी आवाम यकीन करने को तैयार नहीं है कि हम जंग की हालत में हैं,
یا ہمارا پانی بند ہو سکتا ہے یا جنگ ہمارے گھروں کے اندر تک آ سکتی ہے، ہوگا کیا؟ لوگوں کو اس بات کی فکر نہیں ہے۔ اب لوگ کیا کر رہے ہیں؟ لوگ یہ کر رہے ہیں کہ جو ان کے کوئی عزیز، کوئی پیارے، کوئی خاندان کے لوگ جو ہیں ان جگہوں پر آزاد کشمیر کی طرف بستے ہیں، ان کے آس پاس بستے ہیں، وہ ان لوگوں کو ٹیلی فون گھما رہے ہیں اور ان سے پوچھ رہے ہیں کہ ہاں بھائی کیا حالات ہے، اور وہاں سے پیغام آتا ہے کہ یہاں کوئی فائرنگ نہیں ہو رہی۔ ہمارے صحافی بھی کچھ جو نیوٹرل پلیٹ فارم کے اوپر رہتے ہیں وہ بھی ایل او سی سے رپورٹ کر رہے ہیں کہ جب ہم وہاں پر پہنچے ہیں، کئی گھنٹے وہ وہاں پر رکے ہیں، اندھیرا جب ہوا ہے تو کسی قسم کی کوئی بندوقوں کی یا فائرنگ کی آواز نہیں آئی۔ پھر ہمارے کچھ ایکٹرز ہیں جو ان علاقوں میں گھومنے گئے ہیں، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہاں پر مکمل طور پہ امن ہے، یہاں پہ کوئی فائرنگ نہیں ہو رہی۔ لیکن دوسری طرف ہمارا میڈیا بتا رہا ہے کہ بھارت بلا اشتعال فائرنگ کر رہا ہے اور پاک فوج نے ان کا منہ توڑ جواب دیا، ان کی کارروائی جو ہے ان کو ناکام بنا دیا۔ ہو سکتا ہے ایسا ہو رہا ہو، لیکن یہاں پر سوال یہ ہے کہ عوام کا یقین نہیں ہے، عوام کا بھروسہ نہیں ہے۔ پہلے ہوا کرتا تھا کہ جب ایسے حالات ہوتے تھے تو لوگ جو ہیں وہ نعرے بلند کرتے ہوئے اپنے اداروں کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے۔ آج یہاں پر ہمارے لیے جو سب سے مشکل مرحلہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو جو باہر کا دشمن بیٹھا ہے اس سے ہم لڑ رہے ہیں، اور دوسری بات یہ کہ ہماری اپنی پبلک اس چیز کے اوپر بلیو کرنے کو آج ہمیں تیار نہیں نظر آ رہی کہ کوئی جنگ ہو رہی ہے یا جو ہے اپنے سرحدوں کی حفاظت کی جا رہی ہے۔ آج لوگ جو ہیں وہ یقین یا بھروسہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ہمیں اس یقین کو اور بھروسے کو اگر واپس لے کر آنا ہے نا تو اس کا راستہ اڈیالہ جیل کے اندر سے ہو کے گزرتا ہے۔ عمران خان صاحب کو کسی بھی بریفنگ سے دور رکھا گیا، عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ملکی معاملات سے دور رکھا گیا، تو ایسی صورت میں صرف نقصان ہوگا، اس کا فائدہ ہمیں کوئی حاصل نہیں ہونے والا۔ تو اس لیے اس اتحاد کی چابی کے لیے عمران خان کے پاس جانا پڑے گا، اور اس میں کسی کی انا کو ٹھیس نہیں پہنچنی چاہیے۔ یہ ہماری ماں کا معاملہ ہے، ہماری ریاست پاکستان کا معاملہ ہے، ہماری اس سرزمین کا معاملہ ہے۔ اور اپنی دھرتی کے لیے جو لوگ کل نعرہ لگا رہے تھے کہ ہم نے جی ریاست کے لیے سیاست قربان کر دی، تو آج بھی ریاست جو ہماری ماں ہے وہ قربانی مانگ رہی ہے۔ تو آج بھی ریاست کے لیے سیاست کو قربان کیجئے اور اڈیالہ پہنچئے، وہاں پر چاہے اے پی سی کروائیے یا عمران خان کو لے کے پارلیمنٹ کے اندر آئیے، مشترکہ سیشن میں عمران خان کو مدعو کیجئے اور ان کی رائے کو محترم رکھا جائے۔ صرف اسی سے عوام کا یقین اور بھروسہ جو ہے وہ واپس آ سکتا ہے۔ ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ 9 مئی بھی آنے والا ہے، اور ایک خبریں اور سپیس کے ذریعے یہ خبریں باہر آئی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو ورکر ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کو احتجاج کی طرف جانا چاہیے۔ اب اس میں سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں ان پہ بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے، کیونکہ ان کا یہ خیال ہے کہ جب 24 نومبر کی کال تھی تو لوگ لاہور سے نہیں نکلے، پنجاب سے لوگ نہیں نکلے۔ یہ بات درست ہے کہ پنجاب سے بہت کم تعداد میں لوگ نکل پائے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ پنجاب کے اندر ہونے والی فسطائیت ہے، عوام کے گھروں کا گھیراؤ ہے، لوگوں کی سینکڑوں کی تعداد میں گرفتاریاں تھیں، اور ایک خوف و ہراس کا منظر جو تھا وہ ہمیں پنجاب اور خاص طور پہ لاہور کے اندر نظر آ رہا تھا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب جو کہتے ہیں کہ جو میں لاہور کی سڑکوں پہ پھرتا رہا ہوں، مجھے کوئی بندہ نہیں نظر آیا، جنہوں نے کہا تھا بڑے بڑے دعوے کیے تھے، تو اس لیے ان کا خیال ہے کہ ہمیں سوچ سمجھ کے کال دینی چاہیے، اور اس کا ریاکشن جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لوگوں کی طرف سے آنا شروع ہو گیا ہے۔ میرا خیال ہے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب اگر یہ بات کریں کہ جی لوگ نہیں نکلے، تو میرا خیال ہے کہ یہ زیادتی ہوگی، یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی، دل آزاری ہوگی ان پی ٹی آئی کے ورکرز کی جو اپنی جانوں پر کھیل کے عمران خان صاحب کی کال کے اوپر اسلام آباد کی طرف بڑھائے تھے۔ یہ ایک پرامن مارچ تھا اور پرامن رہنا چاہیے تھا، اور پرامن مارچ کی آگے بھی اجازت ہونی چاہیے، یہ ان کا جمہوری حق ہے۔ لیکن یہ کہہ دینا کہ پی ٹی آئی کے لوگ نہیں نکلے اور ہمیں سوچ سمجھ کے نکلنا ہوگا، تو میرا خیال ہے کہ ایسا نہیں ہے۔ سیاسی لوگ اگر آگے آئے پارٹی میں تو زیادہ پارٹی کو فائدہ ہوگا اور عمران خان صاحب کے لیے بھی آسانی ہوگی۔ لیکن اگر وکلا ہی سیاست کی باغ دوڑ کو دیکھیں گے تو ایک وکلا تحریک میں اور سیاستدانوں کی تحریک میں بھی فرق ہوتا ہے، اور اس فرق کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ جو سیاسی لوگ ہیں ان کو آگے آنا چاہیے۔ اور اگر سلمان اکرم راجہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں تو تنقید ان پہ بھی بہت تھی کہ وہ لاہور کی ایک سڑک پہ کیمرے کے سامنے اپنی شکل دکھا کے اپنے گھر واپس چلے گئے تھے۔ انہوں نے نہ تو آگے بڑھنے کی کوشش کی اور نہ ہی انہوں نے اسلام آباد پہنچنے کی کوشش کی۔ جنہوں نے پہنچنا تھا وہ کسی بھی راستے سے آئے، ورکر سمیت وہ لوگ وہاں پر پہنچے۔ تو میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی لوگوں کو یہ کہنا کہ وہ نکلیں نہیں، یہ ان کی نہ صرف دل آزاری ہے بلکہ ان کی توہین ہے، اس جذبے کی توہین ہے جس کو لے کے وہ اسلام آباد آئے، اور جو کچھ اسلام آباد میں ان کے ساتھ ہوا وہ پھر پوری دنیا نے دیکھا۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔